بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین کرام ایک صاحب ہیں صدام شیخ ان کا سوال ہے السلام علیکم مفتی صاحب میں آپ کو بہت دنوں سے ریکویسٹ کر رہا ہوں مفتی صاحب پلیز لڑکوں کے نام اس طریقے سے بتائیں جن کے ساتھ حسین نام رکھ سکتے ہیں جیسے کہ سعد سعادت وغیرہ اس طرح کے کچھ نام بتائیے پلیز ریکویسٹ مفتی صاحب ایک ویڈیو بنائیے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ نے جو درخواست کی ہے کہ جن ناموں کے ساتھ ہم حسین لگا سکتے ہیں اس طریقے کے نام کی ویڈیو بنائیے چنانچہ تقریباً 20 نام میں نے منتخب کیے ہیں باقی کسی بھی نام کے ساتھ آپ لگا سکتے ہیں لیکن یہ 20 نام ایسے ہیں کہ جن کے ساتھ حسین بہت اچھا لگتا ہے اور ہم بالکل لگا سکتے ہیں جن کے اندر ایک نام آتا ہے حازم اس کو ہم رکھیں گے حازم حسین حازم کے معنی آتے ہیں عقل مند ہوشیار سمجھدار حازم حسین نام رکھ سکتے ہیں بڑا اچھا نام ہے ایک نام آتا ہے لبیب حسین لبیب کے معنی بھی آئیں گے عقل مند سمجھدار یہ بھی بڑا اچھا نام ہے یہ بھی رکھ سکتے ہیں ایک نام ہے سعادت حسین سعادت اس کے معنی آتے ہیں نیک بختی خوش قسمتی یہ سعادت مندی تو سعادت حسین یہ بھی اچھا نام ہے یہ بھی لگا سکتے ہیں ایک نام ہے شہادت حسین شہادت اس کے معنی آتے ہیں گواہی شہادت حسین یہ نام بھی اچھا ہے بلا کر کے رکھ سکتے ہیں ایک نام ہے عارب حسین یہ عارب عین کے ساتھ آئے گا عارب کے معنی آئیں گے صاف پانی شفاف پانی اور ایک اس کے معنی آتے ہیں عرب کا باشندہ تو عارب حسین یہ نام بھی ہم لگا سکتے ہیں یہ بھی اچھا ہے ایک نام ہے عاطف حسین عاطف عاطف کے معنی آتے ہیں مہربان تو عاطف حسین یہ نام بھی اچھا ہے یہ بھی رکھ سکتے ہیں ایک نام آئے گا عاتق حسین عاطق عاطق کے معنی آتے ہیں شریف النفس آدمی شریف آدمی عاطق حسین یہ بھی اچھا نام ہے یہ بھی رکھ سکتے ہیں اور ایک نام آتا ہے فاتق حسین فاتق فاتق کے معنی آتے ہیں دلیر بہادر اور فاتق یہ صحابی کا نام بھی ہے تو فاتق حسین بڑا بہترین نام ہے بڑا مبارک نام ہے ایک نام آتا ہے بلال حسین بلال اس کے معنی آتے ہیں طریقے باقی چونکہ بلال صحابی کا نام ہے صحابی کی نسبت سے بڑا مبارک نام ہے بلال حسین یہ بھی رکھ سکتے ہیں ایک نام ہے صداقت حسین صداقت اس کے معنی آتے ہیں سچائی کے تو یہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے ایک نام ہے حباب حسین حباب کے معنی آتے ہیں دوستی اور حباب یہ صحابی کا نام بھی ہے تو حباب حسین یہ بڑا اچھا نام ہے یہ بالکل رکھ سکتے ہیں ایک نام ہے شارف حسین شارف شارف کے معنی آتے ہیں بزرگ آدمی شارف حسین یہ بھی بڑا اچھا نام ہے معنی کے اعتبار سے یہ بھی رکھا جا سکتا ہے ایک نام آتا ہے وجاہت حسین وجاہت وجاہت کے معنی آتے ہیں خوبصورت چہرے والا تو وجاہت حسین یہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے اچھا نام ہے ایک ہے نادر حسین نادر کے ساتھ لگا سکتے ہیں حسین ہم نادر نادر کے معنی آتے ہیں انوکھا کمیاب تو نادر حسین یہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے یہ بھی اچھا نام ہے ایک نام ہے حبیب حسین حبیب کے معنی آتے ہیں دوست محبوب حبیب حسین بھی اچھا نام ہے یہ بھی رکھا جا سکتا ہے ایک ہے تابش حسین تابش کے ساتھ حسین لگا سکتے ہیں تابش کے معنی آتے ہیں روشن چمکدار تابش حسین یہ بھی اچھا نام ہے ایک نام آتا ہے طاہر حسین طاہر طاہر کے معنی آئیں گے پاک تو طاہر حسین طاہر کے ساتھ حسین لگا سکتے ہیں یہ بھی اچھا لگتا ہے بھی اچھا نام بھی رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے رائف حسین رائف کے معنی آتے ہیں مہربان شفقت کرنے والا تو رائف کے ساتھ بھی حسین لگا سکتے ہیں یہ بھی اچھا نام ہے اور ایک نام آتا ہے سرفراز حسین سرفراز سرفراز کے معنی آتے ہیں ممتاز بلند مرتبہ عالی مرتبہ اونچا تو سرفراز بھی بڑا اچھا نام ہے مانا بڑے اچھے ہیں تو سرفراز کے ساتھ حسین لگا سکتے ہیں سرفراز حسین اور بہت سے نام آپ نے لکھے جیسے سعد حسین یہ لگایا جا سکتا ہے اور اسعد حسین یہ لگا سکتے ہیں تو یہ تقریباً 20 نام میں نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں یہ تمام کے تمام نام بڑے اچھے ہیں مانا بھی بڑے خوبصورت ہے ان کے ساتھ حسین ہم بالکل لگا سکتے ہیں فقط واللہ اعلم